السلام علیکم ناظرین، اچھا یہ اس کا سیکنڈ پارٹ ہے، کنٹینیو ہو رہی ہے، آپ دیکھ رہے ہیں۔ اب اس کا یہ جو ہے وہ ہک جو ہے وہ بنا رہے ہیں۔ یس، یہ ابھی ناظرین انہوں نے فائر بلینکٹ رکھا ہے، یہ ناظرین جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں، اب یہ ریل لگا رہے ہیں، اس کو بھی انہوں نے ویلڈ کرنا ہے۔ آلریڈی یہ اور وہ دو پوائنٹس جو ہیں وہ ویلڈ ہو چکے ہیں، اب یہ پینسل کے ساتھ انہوں نے یہ جو نشان لگائے ہیں اس کے مطابق ہی انہوں نے کٹنگ کرنی ہے۔ ویسے اس کی وکٹ بھی اچھی بن سکتی ہے، وکٹ تو بنی ہوئی ہے نا، وکٹ بھی ایگزیکٹ سائز لیتے ہوئے یہ جو یہ سائز لے رہے ہیں اس کے مطابق اس کو کاٹیں گے۔ ناظرین ابھی یہ سیفٹی والے آ کر انہوں نے کام بند کروا دیا ان کا، کیونکہ یہ ایک ہی پلگ کے ساتھ دو ویلڈنگ مشین بھی یہ بھی چلا رہے تھے اور وہ گرینڈر بھی چلا رہے تھے، تو کیونکہ سیفٹی فرسٹ ہے اس لیے ابھی یہاں پر یہ کام رکا ہوا ہے۔
उम्मीद करता हूँ नाज़रीन आपकी आपको आज की वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग।